السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں سائیوال سے۔ سائیوال سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف روف شہزاد جٹ کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ناظم ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی رانا عامر شہزاد نے نجی ہوٹل میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ حکومت وقت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ میرے کاروبار میں رکاوٹیں پیدا کرنے کے بجائے مجھے قانونی تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ ملک و قوم کی ترقی و خوشحالی عمل میں لائی جا سکے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، آئیں سنتے ہیں۔ جہاں تو بندہ باہر گیا ہو نا یا جیل چ رہا ہوگا، انہوں ضرور اپنے شہر کی کوئی دکھ ہوئے گا یا تکلیف ہوئے گی، تو جہاں یہ ملکوں سے نہیں انہوں محسوس ہویا کہ باہر رہ کے اپنا ملک اپنا شہر کی چیز ہوں، ان کے لیے واقعی سمجھنا ذرا تھوڑا جہا مشکل ہوتا ہے۔ یا جیل چ نہ رہا ہوئے، مطلب انہیں کام ہی ایسا نہ کیتا ہو کہ جیل جا سکے یا باہر جا سکے، ان کے لیے سمجھنا واقعی اپنے ملک نو اپنے شہر نو اپنے گھر نو اپنے محلے نو بڑی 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 اوکھا ہو جاتا ہے۔ تو دوستو تسی تے سارے بھرا، میں سارے چہرے تو بھی واقف ہاں، ویسے بھی اسی کٹھے رہے ہیں، اس تو ماشاء اللہ سارے اتھوں دے جے، اس شہر دی جم پل جے، اس شہر دا ناں جے، اس شہر دا آن جے، اس شہر دی مان جے۔ میں صرف اور صرف کیونکہ اخباراں بڑے دیر دا، میں تقریباً ڈیڑھ دو سال دا اس مارکی دے متعلق بڑی گلاں سنتا رہا، پھر بعد چ میں نے خود یہ پرچیز کی اپنے تھے شہر دے وچ۔ میرا خیال ہے اللہ دے فضل و کرم نال میں انشاءاللہ ہوں سوچ کے تمہیں اتنے بھی دعوت دیاں گا، وہ دعوت صرف اور صرف تاری پھر انٹرٹینمنٹ بھی ہوئے گی، نہ کہ مطلب کوئی پریس کانفرنس یا کوئی ہو نہیں ہوئے گی۔ سائیوال دے وچ میں اس چیز کا میرے فخر حاصل ہے، اسے تو احسان نہیں، کیونکہ یہ شہر آپ میری ماں کی بجائے ہے، میرا آپ اپنا شہر ہے، اور اتنے رہن والے سارے بھائی نے سارے بھراؤں بھراؤں جی بھی اچھے ہوں پورے ہوں، ہر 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 نیچر آ رہے ہیں۔ تو میں گفتگو کر رہا ہوں اخبار کے دن کلے، بہت ساری خبریں نکل دیا رہی ہیں، بہت سارے ایشو بنتے رہے، لیکن جیڑی حقیقت گل ہے وہ تے نالج لیا چاہنا کہ ہر میرے صحابی برادری نو اور مکلا برادری نو اور دوسرے لوگوں کو پتا چل سکے کہ حقیقت ہے کی۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ جسلے مارکی بنی ہے، رام صاحب نے جس کی جگہ لے مارکی بنانی شروع کر دیتی، ان کی اسلے اتنے کمرشل ویلیو کے کوئی شیڈول نہیں سی، کوئی شیڈول نہیں سی 2016 کے لیے بدلیا کر، انہوں نے جا کے ان کی فیس تاری تقریباً 2 لاکھ روپیہ اتنے بنی فیس ان کی کنسٹرکشن کی ساری، بعد چنہوں پتا لگا کہ ان کی کمرشل فیس بھی ہونی۔ میں صرف یہ کہنا چاہنا کیا ایک گورنمنٹ اسی ٹون سے چل رہی ہے کہ جی اسی سیدھے ہاں، اور یہ بیوروکریٹس آ کے اتنے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سیدھے بندے نے، انہ چ ہمت نہیں، انہ چ بےروزگاری بڑی ہے، اور یہ لوگ بول نہیں سکتے جو مرضی کری جان۔ اس پہ انہوں نے ان کی کمرشل فیس جی بنائی جیڑی کہ بالکل انلیگل سی، پہلے تو 25 لاکھ روپیہ 25 لاکھ روپیہ بطور رشوت ڈیمانڈ کی گئی جیڑی نہ پہنچ سکی، 4 کروڑ روپیہ انہوں نے بنا کے بھیج دیتی، اسی ویلے ہی سنہری مارکی بنی، سنہری ان کی 16 کے 17 لاکھ روپیہ فیس بنی انہوں نے تاریخ سائٹ پہ ہو گئے، سیم ٹائم جو دونوں بنی ہیں تمہیں سارے پتا۔ تو میرا ویر کیا یہ سدھے پہ نے سارے جنے کہ اس تو اگلی مارکی جیڑی کرسٹل ہے ان کے ڈاکومنٹ کو جی، کیا یہ سدھے پہ نے کہ اتھے سائیوال دے وچ کنیاں مارکیاں چلن لگی ہیں، مڈالی روڈ تے، مائی دی مسیر روڈ تے، کیا انہوں کو کمرشل فیس ہے؟ کیا انہوں کو کوئی چیز ہے ڈاکومنٹ دکھان؟ کچھ بھی نہیں کنٹرول کر رہے ہیں۔ میں بھی اس لیے بھی نہیں اس لیے کھچی، اللہ نے جنرل نصیب کیا، میرا ایک اچھا دوست سی، انہوں نے بھی جو حساب کیا تمہیں پتا ہے، اللہ انہوں نے جنرل نصیب کرے، میں پھر کہاں گا، انہوں نے اپنی ڈیمانڈ شروع کر لی،
پھر انہوں نے کچھ پیسے اکرام صاحب نے دے دیتے، پھر اپنی جان چھٹائی، 4 کروڑ کا سٹے ہو گیا، سٹے آج بھی چل رہے ہیں، 4 کروڑ ڈیمانڈ کی تھی ان کا سٹے ہو گیا، پریس ریلیز سارا لکھا ہے، ان کی ڈیٹ ان ساری چیزاں موجود ہیں، اس تو بعد الیکشن ہوئے سیاستدان بھی شروع ہو گئے، جن موجود نے جگن خان موجود ہے، رانا آفتاب موجود نے، یہ سارے موجود نے، کہہ رہے ہیں جی مارکیٹ ہے چیک دے دیو، ادو تک آن رائٹنگ موجود ہے کہ جب تک کورٹ فیصلہ نہ ہائی کورٹ کرے یا سپریم کورٹ نہ کرے ادو تک چیک ایز اے سیکورٹی رہن گے، اس کے باوجود پھر وہ بلیک میلنگ شروع، ہوں ڈیمانڈ جی بلدیا کی طرفوں اور سیاستدانوں کی طرفوں آئی ہے، وہ کل کی 15 لاکھ روپیہ گرام صاحب کو آئی، 15 لاکھ دے دیو تو تاری مارکی سویرے بول دیا، یار کچھ ہوش کریے، کچھ خیال کریے، ٹھیک ہے اگر میں 2 نمبر ہاں یا میں اتنے آ کے سیاسی پیسہ کمایا، میں اتنے آ کے اپنی ساری میں اور میں اللہ اللہ نہیں کرنا، جی مرضی محکمہ آ کے چیک کر لے، ایک پیسہ بھی میرا روکل نہیں ہوئے گا، تمام کا تمام فورن یونیورسٹی میں جی کچھ کام کرنا چاہتا بندہ انہوں نے ڈسائڈ کرو بھائی مل کے کرج کرن تے وہ کام کرے سارے والی کچھ کر سکے، میں ایک گل پتہ نہیں میں جینا کنا چر جینا کنا چر، لیکن میں ایک گل ضرور اس پریس کانفرنس کروں گا، یقین کرو سائی بال دے نال محبت کرنے والا بندہ تانوں آئندہ ایسے دن کرے، جنہیں اپنا سارا سرمایہ چک کے اس سائی بال ایس میں میرا کم از کم بھی 8-10 ارب تو زیادہ سرمایہ میرا موجود ہے جڑا باہر جانا، اور میں اج بھی تلے نال اللہ دے فضل و کرم نال ایتھے بیٹھا، اور میں جینا بھی مرنا بھی ایتھے ہی، اللہ دے بندے ہو تھوڑا جا خیال کرو، کوئی اپنے آپ کرج محسوس کرو، اور کم از کم انہاں لوگ سے کوئی گل نہیں کہنا منگیا کہ سیاستدان نے کچھ کہیا، سیاستدان پتہ نہیں، یار میں تمہیں دسن دیا نا کی نا یار بندے دا جڑا بلدیہ دا جڑا خالد ضیاء ضیاء اور رانا آفتاب یہ سارے نے ملے آفتاب صاحب نے سب لیا بھی ہے، 11 لاکھ لے چکے نے پچھلی بار جی سیز ہوئی، ہاں جی جناب مل کے کروا رہے ہیں سارے، رضوان ڈاکٹر رضوان جڑا سی جی، اور اللہ دے فضل و کرم نہ یہو جہاں بندہ تڑلے والا تانوں کدی نہیں اتنا شوکر ہے، میں تڑلے نہ کہنا پیا جڑا میرے ہے نا، مطلب میں کوئی چوری کا پیسہ لے آیا، میں کوئی رشوت لئی یا میں بلدیا کا کمایا، 6 مہینے میں کسی نے دسیا نہیں، 6 مہینے پورے انہیں ارشد جڑا ایم پی ہے انہیں درخواست دیتی نیب چ، انہیں درخواست دوائی نال آپ گئے کچھ لوگ گئے، تسی یقین کرنا کہ جسلے 5واں مہینہ چڑھیا نا تو میں اتھے استام ایک بنایا، اتھوں بل اتھوں سائی وال جو استام بنایا کہ میری کوئی بھی اللیگل نکل آئے میں ساری جائیداد ہی اپنی جڑی نیب دے نام کراں، اور میں انہوں نے گرمی جا کے کھادی، میں کہا یار میں یہ تمہیں دین دیا استام آ میرے سائن دے، ریکارڈنگ انہوں نے کمرے چ لگی سی، میں کہا میرے سائن جی اگر میرا پیسہ یا میری کوئی جائیداد یا ایک سرسائی کوئی نجائز قبضہ کوئی رشوت دی لے گئی یا ان کا ریکارڈ موجود نہیں، میں ساری دی ساری جائیداد نیب نو لان نو تیار، اور 15ویں دن میرے کو این او سی سرٹیفکیٹ اتنے آ گیا کہ میں بالکل کلیئر ہاں، تھوڑا کوئی بھی بلیم نہیں، کوئی بھی کچھ نہیں، مطلب میں پگتے ہوئے سارے، اور اللہ دے حکم نہ بھگتا، اتنے تو ہر بیوروکریٹ چور ہے، اتنے تو ہر بیوروکریٹ کھان ڈیا، اتنے تو ہر بندہ اس ملک نو کھان ڈیا، میں وزیر اعلیٰ پنجاب یا وزیر اعظم پاکستان میں انہوں بلیم نہیں دیتا، محبل وطن ہے، لیکن کلا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ
کچھ نہیں کر سکے گا جی. میں 1600 بندے ایتھے بلدیہ دا کچھ نہیں کر سکیا تو وہ بھی کچھ نہیں کر سکے. اسی اپنے آپ نو سیدھا کرنا اور اپنے آپ نو اگے لیا, اپنے شہر دی اسی آپ حفاظت کرنی, اپنے گھر دی اسی آپ حفاظت کرنی, اپنے محلے دی اسی آپ حفاظت کرنی, کوئی کسی نے نہیں آگے کرنا. یہ جی محسوس کر لو گے ویل اینڈ گڈ, نہیں تو میں دادی زیادہ نبھائی بیٹھا ہوں اور کچھ نبھا جاؤں گا بہتری ان کے لیے. میرے کو اس لیے اللہ کے فضل و کرم نہ پلانٹ ہوٹل یہ سارے رلا کے میرے کو اس لیے 3000 بندے تو زیادہ کام کر رہے, 3000 بندے تو زیادہ میرے کو کام کر رہے اور سارے دے سارے سائیوال, کیونکہ میری اپنی خواہش ہے. اور میں اللہ نیا کہنا پیا, میں چیلنج نہ کہنا پیا, جاؤ پورا ضلع پہ ہے ایک بندہ لے آؤ جہاں میرے آ کے بھی رانا صاحب تے کو گئے نوکری نہیں تے کو کام کرن گئے ہیں تے کو کسی کام بھی گئے ہیں جی نہ ہوئی ہے تو مینو آخلا تو میرا بھائی. باقی میں پریس ریلیز بھی بنائی ہوئی ہے میرے کول موجود ہے تمہیں سارے تقسیم کروں گا. تو میں تو یہی کہنا چاہتا باقی یہ دوست کوئی بولنا چاہتے تھے تو میرا بھائی صرف اور صرف میں چاہتا اس شہر اسی ملک نہیں کچھ نہیں کر سکتے, اپنے محلے لی تو کچھ کر سکتے ہیں, اپنے شہر لی تو کچھ کر سکتے ہیں. نہ یار روک دے ہوں بند کر دیں جڑا سامیاں سمجھیاں ہیں ایتھے سائی وال نو سب تو آف دی ریکارڈ میں گل کرنا پیا کہ سب تو کی میں وہ الفاظ ہی نہیں بولنا چاہتا سب تو لو لیول کا جڑا سانو انسان ہے بیوروکریٹس آ کے سمجھتے ہیں تو اپنی یارہ داری دکھاتے ہیں. اللہ کے فضل و کرم جی اسی اپنے اندروں کلین ہوا گے کوئی نہیں بول سکے گا, ہر چیز آ کے چلے اندر صرف اور صرف سیاستداں تے صحافی دونوں سین تو شروع ہوں. یہ ذرا محبت پتنی محبت شہری محبت کر دے نال محبت پیدا کر لیں کام آپ سیدھے ہو جائے. میں ہی کہنا چاہتا سی اور یہ حقیقت ہے میں ہمیشہ صحافی برادری دے نال ہاں, اللہ دے فضل و کرم دے نال ہاں, دوستاں دے نال ہاں, میں دوستدار بندہ ہاں, میں جی اللہ دے حکم نا مطلب ساتھ دین والا بندہ انشاءاللہ اللہ دے حکم نا اللہ بہتر کرے گا. تو میں جان تو پہلے یہ بھی ہے کچھ ہی دنوں تمہیں اتنے بلاواں گا جڑا ایک سائی وال دے وچ ایشیا دے وچ میں گارنٹی دیاں گا ٹاپ 10 دے وچ آئے گا اللہ دے فضل و کرم جڑا اعلان آ رہا ہے.